اس چیز کے تعلق سے جب ریسرچ کر رہا تھا میں خود الام ہو گیا فگرز دیکھ کر. ہم دیکھتے ہیں کہ انڈیا میں منسٹری آف سوشل جسٹس اینڈ امپاورمنٹ کی جو اسٹیٹسٹکس ہے کئی سال سے چینج نہیں ہوئی ہے کہ انڈیا میں کتنے ڈرگ اڈکٹس ہیں, تو کئی سال سے 34 لاکھ کا فگر چل رہا ہے. بلکہ اس ٹاپک پر پی آئی ایل بھی ہو چکا ہے کہ یہ ڈیٹا پراپرلی مینٹین نہیں کیا جا رہا ہے اور یہ ایسٹیمیٹ صحیح نہیں ہے. 34 لاکھ جو ڈرگ اڈکٹس انڈیا میں ہیں یہ ہائیلی انڈر ایسٹیمیٹڈ فگر ہے. ہم دیکھتے ہیں ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے کہا ہے کہ 1.1 کروڑ, یعنی انڈیا کی 125 کروڑ آبادی میں سے 1.1 کروڑ ڈرگ اڈکٹس ہیں. لیکن اس سے زیادہ الارمنگ رپورٹ ایک 2006 کی رپورٹ ہے. 2006 میں یو این کی ایک آفس نے انڈین گورنمنٹ کے ساتھ کوآپریشن میں ایک اسٹڈی کیا تھا, اور وہ اسٹڈی کے اندر جو کنکلوژن پہ آئے, جو ہندوستان ٹائمز کی رپورٹ میرے پاس یہاں موجود ہے, اور انہوں نے یہ جو کنکلوژنز بتائے ان کی اس اسٹڈی کے مطابق 2006 میں 7.5 کروڑ ڈرگ اڈکٹس تھے انڈیا میں ایٹ دیٹ ٹائم اٹ سیلف, 7.5 کروڑ. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ چیزیں ہیں جو فگرز جو ہمیں ملتے ہیں وہ بہت پرفیکٹ نہیں ہیں, بہت کلیئر نہیں ہیں. بیچ میں پنجاب کا ایشو بہت اٹھا تھا الیکشن ٹائم پر, یہاں تک آ گیا تھا کہ پنجاب کے آلموسٹ 75% یوتھ ڈرگ اڈکٹس ہے. یہ بہت ہی الارمنگ بات ہے. لیکن آپ اس بات سے اندازہ لگائیے کہ اسی رپورٹ میں این سی آر بی نیشنل کرائم ریکارڈز بیورو کی رپورٹ دی گئی ہے کہ پچھلے 4 سال 2011 سے لے کر 2014 تک, یہ 4 سال کے اندر اس رپورٹ میں دیا ہے کہ 100 ملین کلو ڈرگز پکڑے گئے. 100 ملین کلو یعنی 10 کروڑ کلو. 100 ملین کلو, 10 کروڑ کلو ڈرگز پکڑے گئے. اب امیجن اگر کریں گے تو انڈیا کی پاپولیشن 125 کروڑ, یعنی ہر ایک کلو کے لیے 12.5 لوگ, یعنی ہر 12.5 انڈینز کے لیے ایک کلو پکڑا گیا ہے. پکڑا گیا ہے جو کنزیوم ہوا وہ الگ ہے. اب اتنا جب پکڑا گیا ہے تو اسکیل ہم امیجن نہیں کر سکتے. یہ اتنا بڑا پرابلم ہمارے معاشرے کا ہے, ہماری کنٹری کو برباد کر رہا ہے یہ ایشو, ہماری کنٹری کو کھوکھلا بنا رہا ہے. ہماری کنٹری جو پروگرس کر کے جو انڈیا جو ورلڈ کے ٹائیگرز میں سے بننے کی کوشش کر رہی ہے, یہ کنٹری کو پیچھے کرنے والی بہت بڑی چیز آج ہے ڈرگز.